بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم معزز خواتین و حضرات، حاضر و ناظر یکتا و مہربان بے مثل رب العالمین کے بابرکت نام سے آج کی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو انفارمیشن دیں گے ایک بہترین خوش ذائقہ ہربل چائے کے متعلق، جو اگر آپ استعمال کریں گے تو موسمی تبدیلی سے ہونے والی تمام علامات جیسے نزلہ، زکام، کھانسی، گلے کی خراش، فلو، چھینکیں آنا سے بچنے میں مدد کرے گی، اور ان علامات سے بچانے کے ساتھ ساتھ یہ آپ کی امیونٹی کو بھی بوسٹ کرے گی اور آپ کی قوت مدافعت بڑھا کر ان علامات سے بچنے میں مدد کرے گی، اور آپ کا جو نظام ہے، جو آپ کا معدے کا نظام ہے، اس کو بھی یہ بہتر کرے گی۔ اس کے استعمال سے جسم سے فاسد اور فاضل مادے خارج ہونے لگتے ہیں اور آپ جسمانی طور پر اپنے آپ کو تندرست اور چست محسوس کریں گے۔ تو یہاں ایک بات نوٹ کر لیں کہ یہ جو ہربل چائے ہے، یہ آپ کو ان امراض سے بچنے میں مدد کرے گی۔ ان امراض کا علاج نہیں ہے۔ ان امراض سے بچنے کے لیے الگ الگ ویڈیوز پہلے چینل پر موجود ہیں۔ اگر آپ بیمار ہو چکے ہیں یا آپ کو علامات ہو گئی ہیں تو پھر آپ وہ علاج جو میں نے بتائے ہیں وہ استعمال کریں گے۔ یہ صرف تندرست افراد کے لیے ہے جو ان امراض سے، ان علامات سے بچنا چاہتے ہیں، وہ روزانہ اس کو ایک بار استعمال کریں۔ تو چلیے جان لیتے ہیں یہ کیا چیزیں ہیں۔ تو اجزاء آپ کو بتاتے ہیں اور اس کے بنانے کا جو خاص طریقہ ہے وہ بھی آپ کو سمجھاتے ہیں۔ تو اس میں استعمال کریں گے ہم یہ 3 چیزیں ہیں۔ ان 3 چیزوں کا ہم چائے بنائیں گے، ہربل چائے بنائیں گے۔ تو یہ اس میں ایک ٹکڑا جو ہے یہ ادرک کا ہے، اور یہ لیمن گراس ہے، یہ آپ کو کسی بھی اچھے پنسار اسٹور سے مل جائے گی۔ تو یہ دیکھ لیں، ایک چائے والی چمچ تقریباً لیمن گراس ہے اور ایک چائے والی چمچ ہی سونف ہے۔ ان تینوں چیزوں کو آپ نے تقریباً 3 کپ پانی لینا ہے، اس کے اندر آپ نے ڈال دینے ہیں اور اس کو آگ پر ہلکی آنچ پر پکنے کے لیے رکھ دیں۔ جب آپ دیکھیں کہ تقریباً 2 کپ پانی جل گیا ہے اور 1 کپ پانی رہ گیا ہے تو آپ نے ان چیزوں کو چھان لینا ہے اور اس کے جو کہوہ اس کو الگ کر لینا ہے۔ اس کہوے کے اندر آپ نے 1 کپ خالص دودھ شامل کر دینا ہے اور پھر اس کو اچھی طرح پکنے دینا ہے۔ چند منٹ پکنے پر ان ادویات کا اثر دودھ کے اندر شامل ہو جائے گا، اور جب کلر چینج ہو جاتا ہے سمجھ لیجئے آپ کی ہربل چائے بن کر تیار ہے۔ تو پیتے وقت آپ اس کے اندر 1 چمچ خالص شہد، گڑ یا چینی ڈال سکتے ہیں اور اس کو روزانہ 1 بار استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ روزانہ 1 بار استعمال کرتے ہیں تو سردی کے ان امراض سے انشاءاللہ آپ محفوظ رہیں گے۔ اپنا اور دوسروں کا خیال رکھیے گا اور اس ویڈیو کو خلق خدا کی خدمت کے پیش نظر دوسروں تک شیئر کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔